खुशपुर पैरिश से बाबू विक्टर सलवातर का आप सबको सलाम। 7 मई 2022 बरोज़ हफ्ता। हमारे लिए आज की पाक अंजील की तलावत बामुताबिक मुक़द्दस यूहन्ना 6 बाब की 60 आयत से 69 आयत तक। उसने कफरनहूम में तालीम देते हुए इबादत खाने में ये बातें कहीं। तब उसके शागिर्दों में से बहुत ये सुनकर कहने लगे कि ये कलाम सख्त है, इसे कौन सुन सकता है। मगर यीशु ने जी में ये जानते हुए कि मेरे शागिर्द इस बात पर कुड़कुड़ाते हैं, उनसे कहा, क्या ये बात तुम्हारे लिए ठोकर का बायस है? अगर तुम इब्ने इंसान को ऊपर जाते देखोगे जहाँ वो पहले था, तो फिर ज़िंदा करने वाली तो रूह है, जसद से कुछ फ़ायदा नहीं। जो बातें मैंने तुमसे कहीं वो रूह हैं और ज़िंदगी भी हैं। मगर तुम में से बाज़ ऐसे हैं जो ईमान नहीं लाते। क्योंकि यीशु शुरू से जानता था कि वो जो ईमान नहीं लाते कौन हैं और कौन उसे पकड़वाएगा। तब उसने कहा कि इसीलिए मैंने तुमसे कहा है कि कोई मेरे पास नहीं आ सकता जब तक बाप की तरफ से उसे दिया ना गया हो। इसके बाद उसके बहुत से शागिर्द फिर गए और आइंदा उसके साथ ना रहे। तब यीशु ने उन 12 से कहा कि क्या तुम भी चले जाना चाहते हो? शमौन पतरस ने उसे जवाब दिया कि आए खुदावंद, हम किसके पास जाएं? हमेशा की ज़िंदगी की बातें तो तेरे ही पास हैं। पाक अंजील के वसीले से हम सब के गुनाह मुआफ़ किए जाएं। आए मसीह, तेरी सताइश हो। आमीन। अजीज़ समाइन, मैं फ़ादर इमैनुअल फ़ज़ल ओपी डोमिनिकन हाउस न्यू गार्डन टाउन लाहौर से आपकी खिदमत में आज का कलाम लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मैं शुक्रगुज़ार हूँ दुक्तरान पालूस का, जो जदीद ज़राए अबलाग से मोमिनीन की ईमानी आबियारी के लिए हमतन गोश रहती हैं। आइए आज की तलावतों पर गौर करते हैं। आज की तलावतें बिलखसूस इंजीली इक़्तिबास पतरस के बरमला इकरार का इजहार बयान करता है, जो इकरार करता है कि आए खुदावन, हम किस के पास जाएं? हमेशा की ज़िंदगी की बातें तो तेरे पास हैं। आज ज़िंदगी की ये बातें जिसका ज़िक्र मुक़द्दस पतरस करता है, यकीनन बाइबल मुक़द्दस की एक सच्चाई और एक हकीकी राह और ज़िंदगी है। ये आम ज़िंदगी नहीं, बल्कि ये दायमन ज़िंदगी है, हमेशा की ज़िंदगी है। इसलिए वो फरमाता है कि आए खुदावन, हम किस के पास जाएं? ज़िंदगी की बातें तो तेरे पास हैं। और अय्यूब भी इकरार करता है कि तेरी बातें रूह हैं और ज़िंदगी भी। अगर ज़िंदगी को देखा जाए तो बाइबल मुक़द्दस में ग़ालिबन 450 दफ़ा लफ्ज़ ज़िंदगी इस्तेमाल हुआ है और बहुत सारे लोग बहुत सारे तरीक़ों से ज़िंदगी की मुख्तलिफ़ तशरीहात बयान करते हैं। ज़िंदगी आम तौर पर ज़मीनी ज़िंदगी बिलख़सूस एक वक्त का नाम है। ज़िंदगी एक किताब है जिसके पहले सफ़े पर पैदाइश और आखिरी सफ़े पर मौत लिखा होता है। लेकिन आर्ज़ी ज़िंदगी के तलख़ हक़ाइक़ में हम हकीकी ज़िंदगी से गाफिल रहते हैं, क्योंकि शायद हकीकी ज़िंदगी से हमें कोई सरोकार नहीं होता। लेकिन अज़ीज़ मोमिनीन, याद रखें
کہ ہمیشہ کی زندگی خدا کی طرف سے ہم پر عنایت ہوئی ہے تاکہ ہم اس زندگی میں دائماً جیتے رہیں، کیونکہ یہ وقتی نہیں، فرضی نہیں، عارضی نہیں، بلکہ دائماً زندگی ہے جس کا مسکن اور کاشیانہ آسمان پر ہمارے لیے سجا ہوا ہے۔ اگر میں آپ سے سوال پوچھوں کہ وہ کون سا وقت تھا جسے آپ زندگی کہیں گے تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ محض وہ زندگی جس میں عارضی خوشیاں نصیب ہوئیں، یا پھر وہ زندگی جس میں حقیقی خوشیاں میرا صاحباں بنیں؟ عزیز مومنین، لہٰذا زندگی اور حقیقی زندگی میں موازنہ کرنا، اسے جاننا دراصل ہماری حقیقی مسیحی بلاہٹ ہے۔ زندگی میں اگر کوئی ویژن نہیں، مقصد نہیں، منزل نہیں، سوچ نہیں، خیال نہیں، تلاش نہیں، جستجو نہیں، تو پھر ہماری زندگی کا ہر قسم کا ارتقاء بے معنی ہے۔ پطرس نے اسی ارتقاء کو پا لیا اور اس نے کہہ دیا کہ اے خداوند، زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں، کیونکہ تیری باتیں روح ہیں اور زندگی بھی۔ آئیے زندگی کے کنویں سے نکل کر زندگی کی کشتی میں آئے، جہاں یسوع بچاتا ہے، یسوع اپنے پاس بلاتا ہے اور یسوع ہمیں پار لگاتا ہے۔ اور اسی زندگی سے معمور ہو کر پطرس آج کی پہلی تلاوت میں لدہ میں انیاس نامی شخص جو 8 برس سے چارپائی پر بڑا مفلوج تھا شفا دیتا ہے، اور پھر یافا میں ایک شاگردہ طبیطہ مترجم غزالہ نامی جو کثرت سے نیک اعمال اور خیرات کیا کرتی تھی، جو مر چکی تھی، شاگردوں کے کہنے پر اسے بالا خانے میں لائے۔ شاگرد پطرس سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ ہمارے پاس آنے میں دیر نہ کرے۔ پطرس غزالہ یعنی طبیطہ کو یافا میں دعا کے ذریعے زندہ کرتا ہے، اور یوں پطرس کا یہ پہلا معجزہ ٹھہرا۔ خداوند یسوع مسیح آج کفر نحوم میں تعلیم دیتے ہوئے عبادت خانے میں ہے، اور شاگردوں کا رویہ یہ ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کلام سخت ہے، اس کو کون سمجھ سکتا ہے، کیونکہ زندہ کرنے والی تو روح ہے، جسد سے کچھ فائدہ نہیں۔ ان باتوں سے وہ غافل ہیں، قاصر ہیں، سمجھ نہیں سکتے۔ یقیناً اس کفر نحوم میں یسوع نے زندگی کے اور بھی بہت سارے معجزات ادا کیے۔ کفر نحوم ماہی گیروں کا گاؤں تھا جو بحیرہ طباریہ کے شمالی علاقے پر واقع ہے۔ آج بھی کفر نحوم میں ایک کلیسیا آباد ہے جسے مقدس پطرس کی کلیسیا کے نام سے جانا جاتا ہے، کیونکہ مقدس پطرس اور اندریاس کفر نحوم کے رہنے والے تھے۔ یسوع نے کفر نحوم میں ایک مفلوج کو شفا دی۔ کفر نحوم ہی میں ہیکل میں چندہ دینے کے لیے کہا۔ کفر نحوم ہی میں رومی افسر کے غلام کو شفا بخشی۔ کفر نحوم ہی میں پطرس کی ساس کو شفا بخشی۔ کفر نحوم ہی میں کوہ زین، بیت سدا اور کفر نحوم کے لیے افسوس کے الفاظ استعمال کیے۔ کفر نحوم کے عبادت خانہ میں یسوع نے زندگی کی روٹی کا حکم فرمایا۔ عزیز مومنین، آئیے ہم حقیقی زندگی پانے کے لیے اپنے اندر کے کفر نحوم کو جائیں، اپنے لدہ اور یافا کی پڑتال کریں، زندہ کرنے والی روح کو جانیں، حقیقی زندگی کی پہچان کریں، کیونکہ یسوع ہی راہ، حق اور زندگی ہے۔ اسی زندگی کے پاس جائیں، وہی روح ہے اور زندگی بھی۔ ہم یہی زندگی دوسروں کو دیں تاکہ دوسرے ہمارے وسیلے زندگی پا کر حقیقی زندگی کی راہ پر گامزن ہو سکیں۔ خداوند ہمیں زندگی کا پھل دینے، پھل بانٹنے اور پھل لانے کا فضل بخشے، آمین۔ بس جس کے کان ہو وہ سن لے۔